رضا سلام. توی سایه سرم، توی کس بی کسیان، یا امام رضا سلام. اسلام موجود ہوں بترا بھی امام بارگاہ میں، قبلہ مولانا محمد علی نقوی صاحب ہمارے ہمراہ موجود ہیں. صاحب، ایک بڑا اہتمام کیا ہے امام رضا علیہ السلام کے دسترخوان کا، تو کیا کہیں گے اس کے حوالے سے، کس وجہ سے مطلب یہ اہتمام کیا گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لله والصلاة على اهلها، اما بعد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دسترخوان امام رضا علیہ السلام کا اہتمام یقیناً ایک ایسی کاوش ہے کہ جو اہل ایمان کے لیے اور تمام اہل اسلام کے لیے باعث فرحت ہے، باعث اجر و ثواب ہے. اور یہ کاوش خاص جمعے کے دن جمعے کی نماز میں آنے والوں کے لیے یا اس کے ماں سوا بھی. آسان سی بات ہے کہ رزق خدا عطا کرتا ہے، صفت رزاقیت میں وہ شریک ہو جاتے ہیں، خدا کے بندوں کے لیے رزق کا اہتمام کرتے ہیں، اور پھر آٹھویں امام کے نام سے منسوب کرتے ہوئے مشہد کی یاد تازہ ہو جاتی ہے. جیسے امام کے دسترخوان پر تمام تر آنے والوں کے لیے نعمتیں موجود ہیں، خدا یہاں پر بھی اور وہاں پر بھی ہم سب کو امام کے دسترخوان سے فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے. دسترخوان مادی ہی نہیں، دسترخوان معنوی بھی، جو امام نے چاہا، امام نے فرمایا، خدا ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غیر تو کدوم رفیق سر